बहुत सारे लोग चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ते हैं लेकिन चंद एक गलतियां करते हैं। बास तो इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं कि जिनकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। वो नमाजें ऐसे ही पढ़ते रहते हैं उन गलतियों के साथ। रुकू और सजदा कैसे करेंगे ये बहुत सारे लोग नहीं जानते। रुकू और सजदा करने का सही तरीका क्या है? देखें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। चेयर पर बैठकर नमाज कैसे पढ़ें, कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने का क्या तरीका है? बहुत सारे लोग चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ते हैं लेकिन चंद एक गलतियां करते हैं। बास तो इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं कि जिनकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती और उन्हें इल्म तक नहीं होता कि इन गलतियों के करने की वजह से हमारी नमाज नहीं हुई। वो नमाजें ऐसे ही पढ़ते रहते हैं उन गलतियों के साथ। तो आज की इस वीडियो में मैं चंद एक अहम मसाइल की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। तो इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। और कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने का क्या तरीका है, ये प्रैक्टिकल वीडियो है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। सबसे पहली बात कि चेयर पर कौन लोग बैठकर नमाज अदा कर सकते हैं, कुर्सी पर बैठकर किन लोगों को नमाज पढ़ने की इजाज़त है। क्योंकि आजकल ये फैशन हो चुका है कि हर दूसरा शख्स चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ रहा होता है। मसाजिद में आप चले जाएं तो मस्जिद में आजकल ये देखने को मिलता है कि अगर 50 नमाज पढ़ने वाले शख्स हैं तो उनमें से 15-20 जो हैं वो चेयर वाले होंगे, यानी एक लाइन होती है पूरी चेयर वाली। तो इस तरह हर शख्स चेयर पर बैठकर नमाज अदा नहीं कर सकता। हल्की से तबीयत ख़राब हुई, हल्का से बुखार है, वो बैठकर नमाज अदा कर रहा है, तो इस तरह नमाज नहीं होती। याद रखिएगा, बग़ैर किसी शरई उज़र के फ़जर की 2 रकात सुन्नत, फ़जर के 2 रकात फ़र्ज़, ज़ोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 रकात फ़र्ज़ और मग़रिब के 3 रकात फ़र्ज़, इशा के 4 रकात फ़र्ज़ और 3 रकात वितर वाजिब, इन नमाज़ों को बग़ैर किसी शरई उज़र के अगर बैठकर पढ़ लिया तो आपकी नमाज नहीं होगी। इन नमाज़ों में क़याम करना ये फ़र्ज़ है, ठीक है ना। अब कौन लोग हैं जो बैठकर नमाज अदा कर सकते हैं, चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ सकते हैं? देखें, शरीयत की तरफ से उन लोगों को इजाज़त है जो सजदा करने पर कादिर नहीं है, यानी ऐसा शख्स जो सजदा ज़मीन पर नहीं कर सकता, उसे घुटनों का प्रॉब्लम है, उसकी टांगें फोल्ड नहीं हो सकती, उसे तकलीफ़ होती है, तो ऐसा शख्स जो सजदा करने पर कादिर नहीं है, ऐसे शख्स के ऊपर से फिर क़याम भी साक़ित हो गया, यानी अब वो शख्स चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ सकता है, उसकी नमाज हो जाएगी। लेकिन हाँ, अगर कोई शख्स सजदा करने पर कादिर है लेकिन क़याम जो है वो इतनी देर नहीं कर सकता, तो ऐसे शख्स के लिए फिर हुक्म है कि फ़र्ज़ नमाज़ों में फ़जर की सुन्नत और क़याम वितर वाजिब, इनमें इतना क़याम कर ले कि खड़े होकर तकबीर तहरीमा कह ले, तो तब भी उसके ऊपर ये फ़र्ज़ है कि वो क़याम इतनी देर ज़रूर करेगा, ठीक है ना। अब अगर कोई सजदा नहीं कर सकता तो उसके ऊपर से क़याम बिल्कुल साक़ित हो गया, अब वो बैठकर चेयर पर नमाज अदा कर सकता है। मुझे उम्मीद है आपका ये मसला बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब आगे और चीज़ भी है कि बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि एक शख्स को हम देखते हैं कि वो मस्जिद में चलता हुआ आ रहा है, वो चल सही सकता है, अगर किसी से बात करने शुरू करता है तो वो 10-10 मिनट तक उसके साथ खड़े खड़े बात करता रहता है, उसे कोई तकलीफ़ नहीं होती, लेकिन मस्जिद में वो चेयर पर बैठकर नमाज अदा करता है, तो ऐसे शख्स की नमाज होगी या नहीं? जिस तरह मैंने पहले बता दिया कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सजदा नहीं कर सकते, यानी वो चल फिर सही सकते हैं, खड़े भी रह सकते हैं, किसी से बात कर रहे हैं तो 10-10 मिनट तक खड़े रहेंगे, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन वो सजदा नहीं कर सकते क्योंकि उनके घुटनों का प्रॉब्लम होता है, टांगों का प्रॉब्लम होता है, वो फोल्ड नहीं कर सकते, उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो ऐसा शख्स जो सजदा नहीं कर सकता, वो क़याम भी उसके ऊपर से ये साक़ित हो जाएगा, वो बैठ कर फिर नमाज अदा कर सकता है, चाहे वो चल फिर सकता है, चाहे वो 10-10 मिनट तक खड़ा भी रह सकता है, लेकिन सजदा नहीं कर सकता, तो अब उसके ऊपर से क़याम साक़ित हो गया, ऐसा शख्स फिर बैठकर नमाज अदा करेगा तो उसकी नमाज हो जाएगी। एक चीज़ और भी है कि जो लोग कुर्सी पर बैठकर, चेयर पर बैठकर नमाज अदा करते तो वो सफ़ कैसे बनाएंगे? क्योंकि देखा जाता है बाद लोग इमाम साहब के पीछे सफ़ में चेयर लगा लेते हैं या फिर नमाजियों के दरमियान में ही सफ़ में चेयर रख लेते हैं, तो इस तरह नहीं करना चाहिए। जो लोग चेयर पर नमाज़ पढ़ते हैं उनके लिए ये ज़रूरी है कि वो अपनी चेयर सफ़ के आखिर में रखें, यानी आखिर में सफ़ बन जाए, आखिर में जो जगह है वहाँ पर रख लें। आप बाद में आने वाले लोग जो है वो खड़े हो जाओ, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन पहले से ही आप इमाम के पीछे खड़े या दरमियान में सफ़ में गुजार लिया आपने चेयर, तो ये तरीका बिल्कुल गलत है, ठीक है ना। ये चीज़ भी क्लियर होगी। अब सफ़ में चेयर रखनी कैसे है, यानी अगर कोई शख्स अकेला तना है तो जैसे मर्ज़ी रख ले, जहाँ पर मर्ज़ी रख ले चेयर, क़िबला की तरफ उसका रुख होना चाहिए। लेकिन अगर जमात के साथ वो नमाज अदा कर रहा है तो अब उसने कहाँ पर चेयर रखनी है, क्योंकि बाज़ लोगों को देखा जाता है कि वो चेयर जो है
وہ دوسرے لوگوں کے برابر کر لیتے ہیں اور خود جو ہے وہ آگے نکل جاتے ہیں. بعض لوگوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ وہ چیئر پچھلی صف میں رکھ لیتے ہیں اور خود جو ہے وہ اپنے پاؤں دوسرے لوگوں کے برابر کر لیتے ہیں. تو یہ طریقہ بالکل غلط ہے. چیئر کیسے رکھنی ہے کہ یہ چیئر جو ہے جس پر آپ بیٹھے ہیں اس کے جو پچھلے پائے ہیں نا وہ صف کے آخر میں ہونے چاہیے, یعنی دوسرے لوگوں کے برابر میں ہونے چاہیے. آپ آگے جا رہے ہیں, آپ کے پاؤں آگے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ پیچھے کر لیتے ہیں تو پچھلی صف جو ہے اس سے خراب ہو جائے گی. پچھلا آدمی جو ہے وہ سجدہ کیسے کرے گا, تو یہ جگہ جو ہے یہ ڈسٹرب ہو جائے گا پچھلا آدمی. تو اس لیے اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ پچھلے پائے جو ہیں چیئر کے وہ صف کی سیدھ میں رکھ لیں. آپ کے پاؤں آگے جا رہے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں, آپ بیٹھ کر نماز ادا کریں. یہ چیز بھی کلیئر ہوگی. اب نماز پڑھیں گے کیسے؟ دیکھیں, سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے. نیت جو ہے اصل دل کا پختہ ارادہ ہے. مان لو آپ فجر کے 2 رکعت فرض پڑھ رہے ہیں تو آپ نے نیت کر لی کہ میں فجر کے 2 رکعت فرض پڑھ رہا ہوں واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ وہ میرا کعبہ شریف ہے. اصل نیت جو ہے وہ دل کا پختہ ارادہ ہے. نیت کرنے کے بعد آپ تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرتے. دیکھیں, اللہ اکبر ایسے ہاتھ باندھنے کے جیسے ہم قیام میں ہاتھ باندھتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب پاؤں آپ کے کیسے ہونے چاہیے؟ بہت سارے لوگ یہ بھی سوال کریں گے پاؤں کیسے ہوئے. میں کیمرہ مین سے کہوں گا کہ یہ میرے پاؤں تھوڑا دکھا دیں کہ اس طرح سے بالکل قبلہ کی طرف ہونے چاہیے, سیدھے ہونے چاہیے, ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد آپ قیام کر رہے ہیں. قیام میں آپ نے جو کچھ پڑھا جاتا ہے ثنا پڑھیں گے, تعوذ, تسمیہ, سورہ فاتحہ اور سورت ملائیں گے. یہ میں نہیں پڑھ رہا, بس شارٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ رکوع اور سجود کیسے کرنا ہے, قیام کیسے کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. اب جب آپ سورت ملا چکے, سورہ فاتحہ بھی پڑھ لی, سورت بھی آپ نے ملا لی, اب رکوع میں جانا ہے. رکوع کیسے کریں گے اور سجدہ کیسے کریں گے؟ رکوع اور سجدہ کیسے کریں گے یہ بہت سارے لوگ نہیں جانتے. اسی میں ہی غلطی کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی نماز نہیں ہوتی. رکوع اور سجدہ کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں, آپ یہاں پر بیٹھے ہیں قیام میں, اب آپ نے رکوع کرنا ہے. تکبیر کہتے ہو, اللہ اکبر کہتے ہو, آپ رکوع میں جائیں گے, اللہ اکبر, ٹھیک ہے نا. یہ رکوع ہے, یعنی آپ رکوع میں گھٹنوں پر اس طرح ہاتھ رکھ لیں گے اور تھوڑا جھکیں گے, تھوڑا سا آپ جھک جائیں اس طرح. یہاں پر رکوع کی تسبیح پڑھیں گے, سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ, 5 مرتبہ, 7 مرتبہ. اس کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ, یہ ہاتھ آپ کے یہاں پر آ گئے. پھر رکوع میں یہاں تھے, اب یہاں پر ہاتھ رکھ لیا ہم نے, ٹھیک ہے نا. اب ہم سجدہ کیسے کریں گے؟ بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ ایسے ہوا میں ہاتھ لہرا لیتے ہیں. بعض لوگ وہ ایک چیئر ملتی ہے جس کے آگے تختہ لگا ہوتا ہے, اس کے اوپر ماتھا ٹیک رہے ہوتے ہیں. یہ دونوں طریقے غلط ہیں. جب آپ کو شریعت نے رعایت دی ہے تو آپ اتنا تکلف کیوں کر رہے ہیں, اتنا آپ کو مشکل میں کیوں ڈال رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. سجدہ کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ اشارے سے سجدہ کرنا ہے آپ نے. اب رکوع سے اس طرح بیٹھے, اب رکوع میں گئے تھے, رکوع سے اٹھے, ٹھیک ہے نا, ٹھیک. اب سجدے میں جائیں گے, اللہ اکبر, یہ سجدہ ہے. اب یہاں پر غلطی کیا کرتے ہیں رکوع اور سجود میں بعض لوگ, کہ رکوع میں تھوڑا زیادہ جھک جاتے ہیں اور سجدے میں بھی تھوڑا سا کم جھکتے ہیں. یعنی مان لو رکوع میں اتنا جھک گئے تو سجدے میں, رکوع میں چونکہ یہاں پر ہاتھ رکھنے ہوتے تو ایسے جھک جاتے ہیں, اور سجدے میں یہاں پر ہاتھ رکھنے ہوتے تو ایسے جھک جاتے ہیں. اگر کوئی شخص رکوع میں زیادہ جھکا اور سجدے میں کم جھکا تو ایسے شخص کی نماز نہیں ہوگی. اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے کہ رکوع میں کم جھکنا ہے اور سجدے میں رکوع سے زیادہ جھکنا ہے, جب جا کر آپ کی نماز درست ہوگی, ٹھیک ہے نا. رکوع میں اگر آپ اس طرح اتنا جھکے ہیں تو سجدے میں آپ نے تھوڑا اس سے زیادہ جھکنا ہے, ٹھیک ہے نا. یہاں پر سجدے کی تسبیح پڑھ لیں گے, اس کے بعد پھر اللہ اکبر, پھر ایسے دوسرا سجدہ, سجدے کی تسبیح, پھر اٹھ کر اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت, پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ اور اسی طرح سورت ملائیں گے, جو کچھ پڑھنا ہوتا ہے وہ پڑھیں گے. اس کے بعد پھر رکوع میں اللہ اکبر, رکوع میں تھوڑا کم, پھر سمع اللہ لمن حمدہ, رکوع سے کھڑے ہو گئے. اس کے بعد پھر آپ سجدہ کریں گے تو سجدے میں تھوڑا زیادہ اللہ اکبر, تھوڑا سا زیادہ جھک جائیں گے, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر دوسرا سجدہ, اسی طرح پھر قاعدہ بیٹھیں گے, تشہد, درود, دعا پڑھ کر دائیں سلام پھیر دیں گے. تو یہ بہت بڑی غلطی لوگ یہ کرتے ہیں کہ سجدے میں غلطی کرتے ہیں. رکوع اور سجدے کو یا تو برابر کر لیتے ہیں یا پھر سجدے میں کم جھکتے ہیں رکوع کی نسبت. تو ایسے شخص کی پھر نماز نہیں ہوگی. جو لوگ چیئر پر بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں وہ اس غلطی کو درست کر لیں. یہ چیز جو ہے وہ آپ نے ضرور سیکھنی ہے اور اس کو درست کرنا ہے کہ رکوع میں آپ نے کم جھکنا ہے تھوڑا سا, اس لیے میں کہہ رہا تھا آپ ہلکا سا جھکیں, پر تھوڑا سا اشارہ کریں, اور سجدے میں آپ نے
کچھ زیادہ جھک جانا ہے. تو یہ طریقہ ہے چیئر پر بیٹھ کر نماز ادا کرنے کا. ان غلطیوں کو آپ نے درست کرنا ہے. مجھے امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ عز و جل آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا. مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو پسند آنے کے صرف لائک اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.